अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। तो आज हम लोग विजिट करेंगे सेक्टर G14 का। G14 में 4 सब सेक्टर्स हैं, 1, 2, 3 और 4। चारों का मैं आपको विजिट करवाऊंगा, उधर की प्राइसेस के हवाले से बताऊंगा, प्लॉट के क्या प्राइसेस हैं, क्या सिचुएशन है, उसकी डेवलपमेंट की क्या पोजीशन है, 3 और 4 की क्या पोजीशन है, और 1 में अभी तक कब्जा नहीं है, तो उसके अंदर जाके देखेंगे कि आया उसमें कोई काम शुरू हो रहा है या नहीं हो रहा, और गांव की आबादी की क्या पोजीशन है, कब तक इसके चांसेस बन सकते हैं कि इसकी डेवलपमेंट शुरू की जाए। वैसे अनकरीब लगता नहीं है कि इसकी डेवलपमेंट शुरू होगी। तो बहरहाल फिर भी जाके थोड़ा सा अंदर से G14 को खसूसी देखेंगे कि उसकी क्या पोजीशन है, गांव में लोग अभी रह रहे हैं या कोई खाली करने के चांसेस है उसके या नहीं है। तो अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले तो फौरन से जाके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे रखें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों को तक बर वक्त पहुंच सके। तो अभी चलते हैं G14 की तरफ, थोड़ा सा रास्ता भी समझाता हूँ कि कैसे हम लोग एंटर होंगे। जी, तो अभी हम लोग ये कश्मीर हाईवे के ऊपर है, इसको श्रीनगर हाईवे भी कहा जाता है। तो इसके बिल्कुल ये हम कोलड़ा मोड़ के इंटरचेंज के ऊपर पहुंच गए हैं, और ये राइट साइड पे हमारे G13 सेक्टर है। तो अभी हम मेन कश्मीर हाईवे से इधर से एग्जिट लेंगे और एंट्री हमारी हो जाएगी सेक्टर G13 के अंदर। तो G13 के अंदर अगर आप लोगों ने कोई प्लॉट वगैरह या कोई घर वगैरह खरीदना है, या कोई दुकान या कोई यूनिट वगैरह या कोई कमर्शियल प्रॉपर्टी किसी किस्म की भी आपकी रिक्वायरमेंट हो, तो कमेंट्स में हमसे पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर पे हमसे पूछ सकते हैं। तो ये अभी हम लोग एंटर हो गए हैं। ये जैसे ही हम लोग अंडरपास ये क्रॉस करेंगे मेन कश्मीर हाईवे का, तो हम लोग एंटर हो जाएंगे G13 सेक्टर के अंदर। और ये सामने जो आपको अपार्टमेंट्स दिख रहे हैं, तो ये G13-1 के अंदर है, और इसको कहा जाता है लाइफस्टाइल रेजिडेंसी के नाम से इन अपार्टमेंट्स को पुकारा जाता है। तो इसमें अभी तो काम बंद पड़ा हुआ है, कोई इसमें डेवलपमेंट जो है वो डेवलपमेंट मीन्स के इस पे कंस्ट्रक्शन का काम बिल्कुल बंद पड़ा हुआ है। कोई सुनने में आया है कि कोई कोर्ट के केस वगैरह है, आई डोंट नो, ज्यादा इंफॉर्मेशन मेरे पास नहीं है, पर फिलहाल राइट नाउ इसकी ट्रांसफर भी बंद है। फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी का ये प्रोजेक्ट है, और ये राइट साइड पे हमारे जो घर बने हुए हैं, तो ये G13-1 के 40x80 साइज के 12 मरले के घर है। और इसके अलावा कहीं और की आप वीडियो देखना चाह रहे हो तो आप हमें कमेंट्स में बता दें, तो इंशाल्लाह उधर का भी हम लोग आपको विजिट करवा देंगे। अब ये ग्रीन बेल्ट जो हम लोगों ने क्रॉस की, तो इसके बिल्कुल बराबर में ये आ जाता है सेक्टर G14। तो इधर से हम लोग अब राइट लेंगे। अच्छा जी, अब इस टाइम हम G14-4 के अंदर हैं, और ये राइट साइड पे हमारे G13-1 और 2 है, और ये लेफ्ट पे G14-4, ये आप बोर्ड पे भी देख सकते हैं। तो ये 666 गज के घर हैं, और इनको 22 मरला भी कह सकते हैं और कनाल भी कह सकते हैं आप। पक्का कनाल जो होता है, बल्कि उससे भी 2 मरले ज्यादा होता है। तो ये G14-4 तो तकरीबन आप समझे कि फुली डेवलप्ड सब सेक्टर है। तो थोड़ा सा मैं कोशिश करता हूँ आपको स्ट्रीट्स के अंदर भी ले जाता हूँ, और इसकी प्राइसेस पहले बताता हूँ, फिर इसके बाद 3 में जाएंगे, 2 में जाएंगे, और एंड पे हम लोगों ने 1 में एंटर होना है और उधर की सूरत हाल भी देखनी है। तो ये लेफ्ट साइड पे वही 666 गज वाले घर, और ये राइट साइड पे ये 9 मरले के घर है। तो इसमें जो प्राइसेस हैं, इसमें साइजेस मैं बताता जाऊं और फिर प्राइसेस भी बताता जाऊं। इसमें साइजेस आते हैं, 4 मरला का साइज भी है, 5 मरला का भी है, 7 मरला का साइज भी है, और 10 मरले का साइज भी है, और 12 मरला, और 500 गज कनाल, और फिर 22 मरला बड़ा कनाल आप उसको कह सकते हैं। अच्छा, इनकी प्राइसेस अगर मैं बताता जाऊं साथ साथ, तो 4 मरले का प्लॉट ऑलमोस्ट कोई 2 करोड़ 20-25 लाख रुपए से शुरू होके तो 2.5 करोड़ 2 के आसपास आपको मिलेगा। उसके बाद जो आपका 5 मरले का प्लॉट है, तो वो ऑलमोस्ट कोई आप समझे कि 3 करोड़ रुपए से उसकी प्राइस लगभग होगी।
اس کے بعد 7 مرلہ کا جو پلاٹ ہے تو اس کی پرائس آلموسٹ کوئی 3.5 سے لے کے 4 کروڑ روپے تک اس کی پرائس جائے گی. لوگ ڈیمانڈ کریں گے اور مل جائے گا 3.5 پونے 4 کے آس پاس. اچھا اس کے بعد 10 مرلہ کا جو پلاٹ ہے وہ آلموسٹ تقریباً 4.5 کروڑ روپے سے لے کے 5.25 کروڑ روپے تک. اس کے بعد 14 مرلے کا جو پلاٹ ہے وہ بہت کم ہے اس میں G14-4 میں. وہ آلموسٹ آپ کو ملیں گے کوئی 5.5 پونے 6 کروڑ روپے سے شروع ہو کے تو 6.5 کروڑ روپے تک. یہ سامنے اس کی مارکیٹ آ گئی ہے. یہ کلاس 3 شاپنگ سینٹر ہے G14-4 کی. اس میں آپ کو گروسری سٹورز وغیرہ اور باربر شاپس وغیرہ اور ویجیٹیبل شاپس وغیرہ ساری چیزیں فارمیسیز وغیرہ جیسے کہ آپ کو دکھ رہی ہوں گی یہ ساری چیزیں آپ کو مل جائیں گی. اچھا 500 گز کا پلاٹ جو ہے وہ آلموسٹ آپ کو ڈیپینڈ کرتا ہے لوکیشن پہ تو وہ آپ کو ملے گا کوئی 6.5 کروڑ روپے کے آس پاس کی بات ہوگی اس کی. ہو سکتا ہے اس سے کم میں بھی آپ کو مل جائے اور ہو سکتا ہے زیادہ میں بھی ملے, وہ ڈیپینڈ کرتا ہے لوکیشن پہ. اور جو 666 گز جس کو 22 مرلہ بولتے ہیں اور بڑا کنال بھی آپ کہہ سکتے ہیں اس کو, تو اس کی پرائس آلموسٹ کوئی 6.5 پونے 7 سے شروع ہو کے تو 8.5 کروڑ روپے تک بھی لوگ آسکنگ کرتے ہیں. وہ پھر لوکیشن کے ڈبل روڈ کے اوپر ہے, کارنر ہے, پھر سٹریٹس کا ہے, پھر پیچھے کر کے پلاٹ ہے یا آگے فرنٹ کی طرف ہے. کافی چیزیں میٹر کرتی ہیں ان سیکٹرز میں. تو ابھی ہم چلیں گے G14-3 کی طرف. یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں اس میں فلٹر پلانٹ وغیرہ, واکنگ ٹریک وغیرہ, پارکس وغیرہ, ایچ اینڈ ایوری تھنگ, پوری سہولیات آپ کو موجود ملیں گی. بجلی, پانی, گیس, تمام سہولیات ہیں. پانی کا ہونا نہ ہونا وہ ایک الگ میٹر ہے. وہ بہرحال پورے اسلام آباد میں پانی کا تھوڑا سا ایشو چلتا رہتا ہے. وہ اتنا کوئی بڑا میٹر نہیں کرتا اسلام آباد کے لوگوں کو. اچھا جی, یہ ابھی لیفٹ پہ ہمارے G14-3 آ گیا. اچھا اس میں جو سائزز ہے 30x60 کا سائز ہے جو 7 مرلہ ہے. اس کے بعد آپ کا 10 مرلہ کے کچھ پلاٹس ہیں اور اس کے بعد آپ کو پلاٹ سائز ملے گا 40x80 جو 12 مرلے کا ہے. تھوڑا سا میں آپ کو اندر اس کے اسٹریٹس کے بھی لے جاؤں تاکہ آپ لوگوں کو بہتر آئیڈیا ہو سکے کہ کیسی اسٹریٹس بنی ہوئی ہے. یہ ابھی تازہ یہ اسٹریٹ کٹی ہوئی ہے تو ابھی اس کو پکا نہیں کیا گیا ہے. تھوڑا سا یہ پورشن ابھی اس کا کچا ہے. بہرحال تھوڑا سا آگے جائیں گے تو آپ کو زیادہ بہتر آئیڈیا ہو جائے گا. اور 40-80 کے بعد اس میں 500 اسکوائر یارڈز کا جس کو کنال کہا جاتا ہے وہ سائز ہے. تو اس کے پرائسز کے حوالے سے اگر میں بتاتا جاؤں تو اس میں 30x60 کا جو پلاٹ ہے بعض جو ہے وہ آپ سمجھو کہ وہ قبرستان کے قریب اصل میں پرانا یہ گاؤں ہوا کرتا تھا تو اس میں قبرستان بھی بعض جگہ پہ ہے. تو قبرستان کے قریب جو پلاٹ ہے وہ تقریباً 2.25 کروڑ روپے کے آس پاس بہت مشکل سے بکے گا. اور جو اچھے پلاٹ ہیں تو وہ تقریباً شروع ہوتے ہیں 3.25 کروڑ روپے سے لے کے تو 3 کروڑ 10-15 لاکھ روپے بھی اس کی لوگ آسکنگ کرتے ہیں. یہ میں 7 مرلہ کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. اور اسی طرح 10 مرلہ کے پلاٹ ہیں تو وہ بھی کچھ قبرستان کے قریب ہیں اور کچھ جو ہے قبرستان سے تھوڑا سا دور ہے. تو ان کی پرائسز بھی اسی طرح ڈیفر کرتی ہیں. آلموسٹ وہ 3 کروڑ روپے سے شروع ہو کے 3.5 کروڑ روپے تک وہ جاتی ہیں. اس کے بعد جو 14 مرلے کا پلاٹ یا 12 مرلے کا پلاٹ جس کی ڈائمینشن 40-80 ہوتی ہے تو وہ آلموسٹ شروع ہوتی ہے پرائسز اس کی تقریباً 3.25 کروڑ روپے سے لے کے تو 4.5 کروڑ روپے تک اس کی پرائس جاتی ہے. اور اس کے بعد 500 گز کا جو پلاٹ ہے تو اس کی 500 گز مینز ایک کنال, تو اس کی پرائس آلموسٹ شروع ہوتی ہے 5 کروڑ روپے بلکہ 4.25 کروڑ روپے سے. تو آلموسٹ وہ جاتی ہے تقریباً 5.5 کے قریب, بلکہ بعض لوگ اس کی تھوڑی بہت زیادہ بھی مانتے ہیں پر بکنے کی جو پرائس ہے تو وہ آلموسٹ کوئی 5.5 کے آس پاس ہوگی. اچھا اس کے بعد میں وزٹ کرواؤں گا آپ کو G14
टू का, उसकी प्राइसेस भी बता दूंगा। अच्छा, मैं साथ साथ बताता जाऊं, उसमें भी साइजेस जो हैं 4 मरला के भी हैं, और फिर 7 मरला और 10 मरला, 12 मरला और कनाल के भी उसमें प्लॉट्स हैं। तो उसमें चलें कीमतें बताता ही जाऊं मैं, साथ साथ आप विजिट भी करते रहेंगे और कीमतें भी मैं बताता जाऊंगा। 4 मरला का प्लॉट जो है वो ऑलमोस्ट तकरीबन 1,50,00,000 रुपए से शुरू हो गए तो 2 करोड़ रुपए तक लोग उसकी आस्किंग करते हैं। पर ये ज़हन में रखिएगा कि 2 करोड़ का प्लॉट जो होगा वो या कोई डबल रोड का कॉर्नर होगा या इस तरह का प्लॉट। ये नहीं कि अगर आप लोगों का कोई स्ट्रीट का प्लॉट है तो आप कहें कि अब मेरा भी प्लॉट 2 करोड़ का हो गया है, तो ऐसा नहीं होता है। अच्छा, 8 मरले का जो प्लॉट है तो उसकी ऑलमोस्ट प्राइस जो शुरू होती है तो वो 2 करोड़ और 35-40 लाख रुपए से शुरू होके तो ऑलमोस्ट उसकी प्राइस, ये पोजेशन प्लॉट्स की मैं बात कर रहा हूँ। अगर इसमें बाज एरियाज ऐसे हैं कि वो नॉन पोजेशन भी हैं तो वो ये एक्सपेक्टेशन ना रखें कि वो इसकी भी ये प्राइस होगी। तो वो ऑलमोस्ट इधर भी G14 2 के अंदर उसकी प्राइस जो है वो भी ऑलमोस्ट तकरीबन कोई 2 करोड़ 75 लाख रुपए तक जाती है। अच्छा, ये सामने जो आपको घर वगैरह नजर आ रहे हैं तो ये F14 का सेक्टर है, ये भी फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी का सेक्टर है। तो इसके बारे में भी मैंने अपनी वीडियोस अपलोड की हुई हैं, तो अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप चैनल पे जाके इसको देख सकते हैं। ये हमारे लेफ्ट साइड पे जो आपको घर नजर आ रहे हैं तो ये G14 3 है। थोड़ा सा आगे करके हम जाएंगे तो लेफ्ट साइड पे इसी रोड के ऊपर, इसको इब्न सीना रोड भी कहते हैं, तो G14 2 स्टार्ट हो जाएगा। और ये राइट साइड पे हमारे F14 सेक्टर है। F14 के हवाले से कोई क्वेरीज है, कोई प्लॉट लेना चाह रहे हैं या सेल करना चाह रहे हैं तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें, कमेंट्स में हमसे पूछ सकते हैं। तो अभी मैं थोड़ा सा आपको विजिट करवाता हूँ G14 2 का, थोड़ी इसकी स्ट्रीट्स भी मैं आपको दिखा दूं, फिर थोड़ा सा मैं आपको लेके जाऊंगा, मरकज का एरिया भी दिखाऊंगा। उसके बाद फिर हम G14 1 में जाएंगे और उधर देखेंगे कि उधर की क्या सिचुएशन है। तो ये इधर भी काफी घर बन चुके हैं G14 2 की तरफ। ये राइट साइड पे हमारे G14 2 है और ये लेफ्ट साइड पे जो आपको घर नजर आ रहे हैं तो ये G14 3 है। इधर 35-70 का प्लॉट आपको तकरीबन 280-85 से शुरू होके तो 3.5 करोड़ रुपए या 3.25 करोड़ मैक्सिमम उसकी प्राइस जाएगी। और 500 गज के जो हैं वो ऑलमोस्ट आपको मिलेंगे तकरीबन 4.5 से 4.25 करोड़ रुपए तक। तो अभी हम ये सामने जो आपको एरिया नजर आ रहा है तो ये इसका मरकज, मेन जो मरकज होता है पूरे सेक्टर का एक ही होता है। तो ये आपको जो सारे ब्लॉक्स वगैरह लगे हुए नजर आ रहे हैं, थोड़ा सा मैं अंदर भी ले जाऊंगा आपको तो आपको दिखाऊंगा। इससे गुजरते हुए हम लोगों ने फिर निकल जाना है G14 1 की तरफ। तो आपने वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है क्योंकि मैं आज आपको G14 1 के अंदर का पूरा एक रिव्यू करवाता हूं कि अंदर क्या सिचुएशन है। ये इसका मेन मरकज का एरिया है। अच्छा, तो व्यूअर्स ये जो आपको एरिया नजर आ रहा है ये सारा G14 1 का एरिया है। ये गांव सब बसा हुआ आपको दिख रहा होगा सारा। वो सामने जो दूर आपको घर वगैरह नजर आ रहे हैं तो ये सारा G14 1 का एरिया है। ये आपको इधर दिख रहे होंगे ये नीचे घर वगैरह, इसके अंदर काफी आबादी है। अभी अंदर भी जाते हैं, इसको देखते हैं कि G14 1 की क्या सूरत हाल है। तो इधर अभी आप समझो कि आपके पास बिल्कुल फाइलें ही हैं, इसमें अभी प्लॉट का पोजेशन वगैरह कोई नहीं है। और फाइल अगर आप लोग खरीदना चाह रहे हो, मतलब प्लॉट नंबर है, नक्शा इसका है, पर मौके पे ऐसी कोई चीज नहीं है कि आप उसको लेके घर बना सकते हो। तो इधर G14 1 के अंदर जो साइजेस हैं वो ऑलमोस्ट वही साइजेस हैं, तकरीबन आप समझे कि 4 मरला के साइजेस हैं, 25x40 उनकी डायमेंशन होती है। फिर 30x60 के साइजेस हैं, उसके बाद 10 मरला के साइजेस हैं, और उसके बाद 40x80 12 मरला के साइजेस हैं, और उसके बाद
کنال کی کچھ نئی کریشن ہے جو 500 گز جس کو کہا جاتا ہے. اور یہ ہمارے لیفٹ پہ G14 4 کے 500 گز کے کنال کے پلاٹس ہیں. تو اس کی پرائسز بھی میں تھوڑا اندر چلتے ہیں, پہلے ایریا وزٹ کرتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے اندر کی, کیونکہ باہر سے تو آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ اس میں ابھی پوزیشن والا کوئی سین نہیں. یہ سامنے آپ کو گھر دکھ رہا ہوگا تو یہ بالکل پکا ایک کوٹھی یا حویلی ٹائپ بنی ہوئی ہے. اچھا جی, یہ ابھی ہم آگے ہیں G14 1 کے اندر. تو ادھر سے ابھی آپ خود ہی اندازہ کر سکتے ہیں, میں نے تقریباً 6-8 مہینے پہلے ویڈیو بنائی تھی, تو ابھی ہم دوبارہ اس کا ایک ریویو کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کیا سچویشن ہے. پر جیسے ہی میں انٹر ہوں تو مجھے یہ فیلنگ ہی آ گئی ہے کہ ادھر ایز اٹ از ساری چیزیں اسی طرح, گاؤں جو ہے آباد پڑا ہوا ہے, اس میں کوئی مطلب ایسا نہیں ہے کہ کوئی کام وغیرہ شروع کیا گیا ہو یا کوئی چیز ایسی ہو. تو چلے دیکھتے ہیں آگے کر کے, تھوڑا سا جاتے ہیں کہاں تک ہم جا سکتے ہیں. اور اچھا, جیسا کہ یہ آپ کو دکھ رہا ہوگا کہ یہ پکی روڈیں بنی ہوئی ہیں اس میں, اور یہ سامنے کوارٹرز وغیرہ, اور ادھر آپ کو سارے کوارٹرز وغیرہ یہ سارے دکھ رہے ہوں گے. یہ آپ کو ادھر اوپر سے ساری میں آبادی دکھا دوں تو یہ کافی آباد اور گنجان آباد گاؤں ہے ادھر. تو اس کا G14 1 والوں, انتظار کی گھڑیاں بھی ختم نہیں ہونے والی ہے آپ کی. وہ سامنے آپ گھر وغیرہ دیکھ سک رہے ہوں گے اگر سورج کی روشنی آپ کو ڈسٹرب نہ کر رہی ہو. تو یہ نالا ہے, نالے کے دوسری سائڈ پہ تو بہت آبادی ہے. اور اچھے اس کے ادھر جو پلاٹس کی پرائسز ہے, 4 مرلے کا جو پلاٹ ہے وہ آلموسٹ شروع ہوتا ہے تقریباً, اللہ آپ کا بھلا کرے, 80-85 سے شروع ہو کے تو 1 کروڑ 5 لاکھ روپے تک لوگ مانگتے ہیں. اچھا, یہ نالے سے اس سائڈ پہ جو ابھی ہم چل رہے ہیں ادھر تھوڑی پرائسز کم ہے, کیونکہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس میں آبادی بہت زیادہ ہے. اچھا, تو ویورز یہ ایک چھوٹا سا ریویو تھا. میں G14 1 کے اندر تو میں گیا تو مجھے وہ ایز اٹ از جو آج سے میں نے سال یا 8 مہینے پہلے ویڈیو بنائی تھی, تو وہی سچویشن ہے. ادھر کوئی پوزیشن نہیں ہے کہ آپ کو لوگ کہیں گے کہ بس ڈیولپمنٹ کا کام شروع ہو رہا ہے اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, کیونکہ جیسی زندگی میں سال پہلے گاؤں کے لوگوں کی دیکھ کے آیا تھا تو ایز اٹ از وہ چل رہی ہے. اس میں مطلب کوئی ایسے ان کو کوئی خدشات نہیں نظر آئے, کوئی خطرہ نہیں ان کو نظر آیا. وہ سکون سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں, دکانیں چلا رہے ہیں, کوئی دکانوں میں بیٹھا ہوا ہے اپنا کاروبار چلا رہا ہے, وہ گھروں میں رہ رہا ہے, کسی نے بھینسیں پالی ہوئی ہیں, کسی نے مطلب بس وہ زندگی رواں دواں ہے. یہ G14 1 کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. تو اس کا انقریب مجھے تو نہیں لگتا کہ یہ کوئی اس میں ڈیولپمنٹ شروع کریں گے. باقی بہرحال رپورٹیں آتی رہتی ہیں کہ ڈیولپمنٹ شروع ہونے لگی اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. وہ ایک ٹیکٹکس ہیں کہ لوگوں کو پلاٹ بیچے جائیں بس, اور لوگ انتظار کرتے رہیں اپنے پلاٹ جو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ بھی بیٹھے رہیں. اور لبے لباب اس کا یہ ہے کہ ادھر کوئی سچویشن یا کوئی حال نہیں ہے کہ آپ کو کوئی انقریب پوزیشن مل جائے گا. اور پرائسز اگر دیکھی جائے تو 7 مرلے کا پلاٹ لوگ 1.5 کروڑ روپے مانگ رہے ہیں. پلاٹ کیا ہے, یہ گاؤں ہے, بس گاؤں میں آپ کو فائل دے دی جائے گی, آپ کے نام ٹرانسفر ہو جائے گی وہ فائل, اور آپ لے کے رکھ لو, پھر آپ بیٹھے رہو صدیوں انتظار کرتے رہو. کیونکہ کافی عرصے سے میں دیکھ رہا ہوں تو اس کا کوئی حال نہیں ہے. اور 10 مرلے کا لوگ جو ایسے لوگ ہیں کہ 190-95 مانگ رہے ہیں, پر بکتی وکتی کوئی چیز نہیں ہے. کوئی بعض لوگ 2.20 2.10 2.15 بھی مانگ رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کی کوئی سچویشن نہیں ہے, بھلے مانگتے رہو آپ. بھائی فائل کو کیا کرنا ہے, میں نے چاٹنا ہے اس کو. تو دوسرا یہ ہے کہ وہ 40-80 جو وہ لوگ 2.5 کروڑ روپے مانگ رہے ہیں, 40-80 سے مراد میرا 12-13 مرلے کا جو پلاٹ ہے. اور کنال کی ان کو کے کریشن کے پلاٹ ہیں وہ تو بکنے کا نام ہی نہیں لیتے. وہ جن کے پاس ہیں وہ اپنے پاس ہی رکھے, کیونکہ کریشنز اکثر کینسل بھی ہو جاتی ہیں. تو یہ ہمارا ایک چھوٹا سا ریویو تھا. باقی کسی اور حوالے سے یا کسی اور سیکٹر سے آپ ویڈیو دیکھنا چاہ رہے ہیں تو ہمیں کمنٹس میں بتائیے گا. کوئی ہم میں کمی کوتاہی ہے تو تب بھی بتائیے گا. بعض لوگ ناراض ہو جاتے ہیں, آپ نیگیٹیوٹی پھیلاتے ہیں, تو نیگیٹیوٹی میں نہیں پھیلاتا, میں حقیقت پھیلاتا ہوں.
جس کا مطلب ہے وہ ہوتا ہے کوئی فائدے کی بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں آپ بڑے اچھے انسان ہو، اور جس کے مطلب ہے فائدے میں وہ بات نہیں جا رہی ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں آپ نیگیٹو انسان ہو. بہرحال وہ اپنی ہر ایک بندے کی سوچ ہے. میں نے اپنی حقیقت جو مجھے نظر آئے گی میں نے وہ آپ لوگوں کو بتانا ہے. باقی آپ نے پراپرٹی لینی ہے نہیں لینی، بیچنی ہے نہیں بیچنی، وہ آپ نے سوچ سمجھ کے اپنا فیصلہ کرنا ہے. تو اب ہم اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.